सिंध से लोग थे, पंजाब से बहुत तादाद में लोग आए हुए थे और बलूचिस्तान से लोग आए हुए थे। तो वो हमने उनको ये खुशखबरी दी कि आपकी कॉल के ऊपर सारे पाकिस्तान से जो आपने कॉल दी थी उसके मुताबिक लोग पेशावर पहुंचे और उन्होंने साथ दिया। और दूसरा उन्होंने फिर इमरान खान ने जो पैगाम दिया, इमरान खान ने कहा कि सबसे पहले तो क्रिकेट के ऊपर बात करें। उन्होंने कहा कि जब से ये मोहसिन नकवी ने ली है उसने डिस्टेबलाइज कर दिया क्रिकेट को, क्योंकि जब तो मोहसिन नकवी को कहें कि ये पोजीशन छोड़ दें और किसी काबिल इंसान को दें जो क्रिकेट समझता है, क्योंकि आपको पता है इमरान खान को जो अखबार पढ़ रहे हैं उसके अंदर जो भी पढ़ते हैं फिर उनको सबसे पहले क्रिकेट की दूसरा पॉइंट इमरान ने कहा 4-5 चीजें हैं। उन्होंने कहा मेरे पास FIA आई और उन्होंने आके कहा कि आपकी का ऑर्डिनेंस के तहत आपके ऊपर कार्रवाई क्यों ना की जाए, क्योंकि आपका जो ट्विटर अकाउंट है उसके अंदर एंटी स्टेट चीजें आ रही हैं। तो इमरान खान ने कहा कि मैंने उनको कहा है कि मैं एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का 80% लोगों की मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ, और जब मुझे अपने लोगों के लिए बात करनी और उनकी भलाई के लिए बात करनी होगी तो मैं बिल्कुल, मेरे पास पूरा अख्तियार है और मेरी मर्जी है, जब मैं उनके लिए आवाज़ उठानी होगी मैं बिल्कुल उठाऊंगा और कोई मुझे रोक नहीं सकता। कौन सा था? मेरे पास FIA आई और उन्होंने आके कहा कि आपकी का ऑर्डिनेंस के तहत आपके ऊपर कार्रवाई क्यों ना की जाए, क्योंकि आपका जो ट्विटर अकाउंट है उसके अंदर एंटी स्टेट चीजें आ रही हैं। तो इमरान खान ने कहा कि मैंने उनको कहा है कि मैं एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का 80% लोगों की मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ, और जब मुझे अपने लोगों के लिए बात करनी और उनकी भलाई के लिए बात करनी होगी तो मैं बिल्कुल, मेरे पास पूरा अख्तियार है और मेरी मर्जी है, जब मैं उनके लिए आवाज़ उठानी होगी मैं बिल्कुल उठाऊंगा और कोई मुझे रोक नहीं सकता। और उन्होंने कहा कि पहला सवाल क्या था? हाँ, कौन सा था? अच्छा अच्छा, कौन सा था? हाँ हाँ, अच्छा, पाकिस्तान फ्रेंडली हुकूमत अफगानिस्तान में आई थी तो आपने सबसे पहले उनको धमकियां दी, उसके बाद आपने जो उनके लोग थे अफगानिस्तान के जो पाकिस्तान में बस रहे थे 2-3 नस्लों से, उनको आपने इतनी बुरी तरह बाहर, इतनी जलील करके बाहर निकाला कि किस तरह जलील करके वहां से निकाला है। तीसरी चीज उन्होंने कहा कि उसके बाद आपने जो एम्बेसडर आ रहे थे उन्होंने उनका यहाँ पाकिस्तान आना कैंसिल किया, और चौथी चीज उन्होंने कहा कि आपने वहां पे 2 दफा बमबारी कर दी। तो ये अमन के, अब एक पाकिस्तान फ्रेंडली गवर्नमेंट के साथ आप इस तरह करेंगे और ये हमारे लोग उससे मुतासर होंगे, क्योंकि KP के लोग, अफगानिस्तान के लोग, पाकिस्तान की हुकूमत, अफगानिस्तान की हुकूमत, ये 4 स्टेक होल्डर्स हैं जिनको मिल के बैठना होगा, और जब तक ये मिल के नहीं बैठेंगे तो आप दहशत गर्दी बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर सकते। और अगर इमरान खान कहते हैं मैं खदशात का इजहार कर रहा हूँ कि जो आगे चल के जो पीस के लिए काम करना चाहिए, क्योंकि दहशत गर्दी मिलकर ख़त्म होती है, तो इसके अंदर कैसे आप कह सकते हैं कि मेरा जिसका तजर्बा है पीस लाने। पूरा दूसरा जवाब था। तीसरा, हाँ, तीसरा उन्होंने कहा कि आपने ऐसी बात की है कि आसिम लॉ के बारे में। आसिम लॉ क्या चीज़ है? तो उन्होंने कहा आसिम लॉ वो ये है कि जब मैं अदालत में था हाई कोर्ट के अंदर तो रेंजर्स ने मुझे अबडक्ट किया, उसके बाद 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ, आपने प्री प्लान ना होता तो 10,000 लोग आपने 24 घंटे में कैसे गिरफ्तार कर लिए, क्योंकि ये प्री प्लान था। आपने जो CCTV फुटेज थी वो गायब कर दी,
اور اس کے بعد آپ نے پی ٹی آئی کے اندر جو چھوڑ کے جاتا تھا وہ کیس اس کے اوپر ختم ہو جاتے تھے اور جو سارے چارجز تھے وہ سارے ڈراپ ہو جاتے تھے. تو اس کے بعد آپ نے پوری کوشش کی پی ٹی آئی کو ختم کرنے کی. اس کے بعد جن کے اوپر فائلیں لگاتی تھی کہ ان کی کتنی چوری ہے, انہی کو آپ نے پاکستان کے اوپر مسلط کر دیا. اور ان لوگوں کو, چوری شدہ مینڈیٹ والوں کو آپ نے ان کے تھرو 2/3 اکثریت کر کے, اور سب کو پتا ہے کہ کیسے کیا, آپ نے 26ویں ترمیم لے کر آئے اور اس کے تحت جو ججز تھے, جو ضمیر فروش ججز تھے, وہ آپ نے اوپر لا کر بٹھا دیے. جو کیسز اس وقت جنہوں نے جو انصاف, جو پاکستان کا جو امید تھی ہماری کہ انصاف ملے گا, وہ بھی ختم کر دیا. آپ نے جو الیکشن کمشنر تھا جس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے, آپ نے اس کو آرٹیکل 6 لگانے کی بجائے آپ نے اس کو 9 مہینے کی ایکسٹینشن دے دی. تو یہ جو سارا کچھ تھا یہ عاصم لا کے تحت ہو رہا ہے, کیونکہ یہ جو پاکستان کا آئین ہے اس کے مطابق اس وقت چل رہا ہے, اور اس کے اندر کوئی غلط بات نہیں ہے. اس کے اندر بالکل یہی حقائق ہیں جو آج کل نظر آ رہے ہیں. ہاں, پھر انہوں نے کہا کہ جو آئی ایس آئی تھی ہمارے وقت میں, جو یہی آئی ایس آئی اس کا بڑا اہم کردار تھا, اور جو امن, جب ہم نے پاکستان اور افغانستان کے سب تعلقات ٹھیک کرنے تھے تو آئی ایس آئی نے اس میں کافی اہم کردار ادا کیا. لیکن اس وقت آئی ایس آئی پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے لیے عاصم منیر کی پرسنل مافیا کی طرح کام کر رہی ہے. یہ بھی انہوں نے اس چیز کو برباد کی. اور 5واں کا یحییٰ خان. ہاں, پھر کہتے ایک اور سوال تھا کہ آپ نے یحییٰ خان کے اوپر بات کی کہ وہ عاصم منیر کی طرح, یا کچھ اس قسم کا سوال تھا. تو عمران خان نے کہا دیکھیں, مجیب الرحمان کی جب بات ہوئی تھی تو اس وقت یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ میں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ سارے پڑھ سکتے ہیں, سارے پڑھ کے, لیکن آپ اس کو حکومت دینے کو تیار نہیں تھے. وہ کہتے ہیں کہ 1970 کے سب سے فیئر اینڈ فری الیکشن ہوئے تھے پاکستان کی تاریخ میں, اور اس کو آپ قبول کرنے کو تیار نہیں تھے, کیونکہ یحییٰ خان چاہتا تھا کہ وہ خود اقتدار میں بیٹھے, اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ ایسٹ پاکستان کا پرائم منسٹر بنے. تو کہتے کہ جو اس نے کیا, کہتے کہ ایک دن جب ان کے مذاکرات ہو رہے تھے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق, ایک دن مذاکرات کر رہے تھے مجیب الرحمان کے ساتھ, اور اگلے دن وہاں پہ ایسٹ پاکستان میں انہوں نے آپریشن شروع کر دیا. تو اس لیے اگر ان کی نیت امن کی تھی تو ان کو یہ تو نہیں کہ وہاں پہ آپریشن شروع کر دو. تو انہوں نے بھی حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق اپنے اقتدار, اگلے 10 سال کا اقتدار جو دیکھ رہے تھے, یہ اس کے لیے کیا. اور میں اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ آج کل بالکل وہی حالات ہیں جس طرح عمران خان کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے تحت جیل میں رکھا ہوا ہے, اور آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ اپنا اقتدار مضبوط کرنے کے لیے اور آگے کے لیے آپ, وہی حالات ہیں جو جس وقت یحییٰ خان نے جو تب کیا تھا 1970 میں, آج کل عاصم منیر وہی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ میں نے اس کا جواب ان کو دیا ہے ایف آئی اے کو. پھر آخری چیز تھی ہاں مینٹل ٹارچر. پھر ایک سوال تھا ایف آئی اے کا کہ آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ مینٹل ٹارچر ہوا. انہوں نے کہا 4 اکتوبر سے 3 ہفتے کے لیے جو مجھے ایک کمرے میں جو سیل تھا اس کے اندر بند کیا, اور یہ جو چھوٹا سا جو سیل ہے اس کا دروازہ نہیں کھولا جو باقی سارے قیدیوں کا کھل جاتا ہے, اور کہتے ہیں کہ 5-6 دن کے لیے بجلی بھی بند کر دی تھی, اور انہوں نے ٹی وی اخبار وغیرہ تو چلے بند, لیکن سالٹری کنفائنمنٹ میں تھے. انسانی حقوق انٹرنیشنل یا نیشنل انسانی حقوق کے مطابق, اس کے مطابق یہ اس قسم کی ٹارچر آپ کر سکتے ہیں. اور ابھی بھی عمران خان کی اور بشرا بی بی کا پچھلے 6-7 مہینے سے ٹی وی بند ہے, جب دل کرتا ہے اخبار بند کر دیتے ہیں, اور وہ دونوں سالٹری میں ہیں, عمران خان بھی اور بشرا بی بی بھی. اور باقی آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جو جیل ہے اس کے اندر سارے قیدیوں کو ٹی وی کی سہولت حاصل ہے, اور ان کو
فون کال بھی کر سکتے ہیں، ہفتے میں 2-3 دفعہ میرے خیال میں پی سی او سے اپنی فیملی کے ساتھ بات بھی کر سکتے ہیں، ہفتے میں 1 دفعہ ملاقات بھی کر سکتے ہیں. اور عمران خان کی ساری ملاقاتیں بند ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ منگل کے دن فیملی کی اور وکلاء کی ملاقات ہوتی ہے اور یہ کئی مہینوں سے بند ہے. آج کل اگر ہم بہنیں اندر جا رہی ہیں وہ اس لیے